बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन्नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन्नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन्नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चलिए हम आप सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। अब मुसलमानों की तादाद काफ़ी बढ़ गई थी, इसलिए कुरैश परेशान और बेबस से हो गए थे। वो लोग हर तदबीर और तरकीब करके देख चुके थे लेकिन नाकाम रहे। चुनाचे अब इन्हें एक ही काम रह गया था कि हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का तज़किरा करते रहते थे और इसी मौज़े पर सर जोड़े बैठे रहते थे। एक रोज़ मुशरिकीन की एक मजलिस हो रही थी और आदत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का तज़किरा हो रहा था, क्योंकि आजकल वो लोग हमेशा इसी मसले पर बहस किया करते थे। इन्हीं में एक शख्स अतबा इब्न रबी भी था। ये भी अरब के सरदारों में से था। इसने कहा, कुरैश के लोगों, मेरा ख़्याल है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाऊं और आपसे गुफ्तगू करूं और मैं आपके सामने चंद तजवीज़ें रखूंगा। अगर वो इनमें से कोई भी सूरत कबूल कर ले तो हम इस पर राज़ी हो जाएंगे। मुमकिन है इस तरह वो बास आ जाए और हमारे मामलात में दखल देना छोड़ दे। सब ने एक ज़बान होकर कहा, हाँ अबू वदीद, ये ठीक है, तुम जाओ और आपसे बात करके देखो। चुनाचे अतबा इसी वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपसे कहने लगा, मेरे भतीजे, ये बात तुम खुद भी जानते हो कि हमारा तुम्हारा हसब नसब और ज़ात पाक एक है और तुम हम ही लोगों में से हो, मगर तुम अपनी कौम के लिए दरसर बन गए हो और इनमें फूट डाल रहे हो। इसलिए मैं अब कुछ तजवीज़ें लेकर तुम्हारे पास आया हूँ। मुमकिन है तुम इनमें से कोई बात मान लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहिए, मैं सुन रहा हूँ। तब अतबा ने कहना शुरू किया, मेरे भतीजे, देखो जो कुछ तुम कह रहे हो, अगर इस सब से तुम्हारा मकसद यह है कि तुम दौलत जमा करके मालदार बन जाओ तो हम तुम्हारे लिए दौलत इकट्ठी किए देते हैं। अगर तुम इज्जत और शोहरत चाहते हो तो हम तुम्हें अपना सरदार बना लेते हैं और कभी तुम्हारे बगैर कोई फ़ैसला नहीं करेंगे। अगर तुम्हें मुल्क और सल्तनत की होश हो तो हम तुम्हें अपना बादशाह बना लेते हैं। और अगर ये सब कोई आसिब या जादू वगैरह है जिससे तुम खुद मजबूर हो गए हो तो हम तुम्हारा इलाज का इंतज़ाम कर देंगे और अपने पैसे से तुम्हारा इलाज कर देंगे यहाँ तक कि तुम्हें सेहत हो जाए। गस अतबा ने वही सब बातें कही जो इससे पहले भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कही जा चुकी थी। जब अतबा खामोश हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे कहा, अबू वलीद, अब मेरी बात सुनो। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह सिद्दा पढ़ी और अतबा सुनता रहा। वो इस कदर की खूबसूरती और हैबत से मबहूत होकर रह गया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ चुके तो अतबा वहाँ से वापस हुआ, लेकिन अब इसका जहन और ख्यालात बिल्कुल बदल चुके थे और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ और ही राय लेकर गया। जब वो मुशरिकों के पास पहुँचा और उन्होंने इसकी सूरत देखी तो बाज़ लोगों ने एक दूसरे से कहा, खुदा की कसम, अबू वलीद के चेहरे का रंग तो बदला हुआ है। इसके बाद इन लोगों ने अतबा से पूछा, क्या खबर लाए हो अबू वलीद? इसने कहा, खुदा की कसम, मैंने ऐसा कलाम सुना है जो मैंने इससे पहले कभी नहीं सुना था। मैं कसम खाता हूँ कि न तो वो शायरी है, न जादूगरी है और न कोई मंतर वगैरह है। कुरैश वालों, मेरी बात मानो और इस शख्स से और इस कामों से उझलना छोड़ दो। इसका मामला तुम अरबों के लिए छोड़ दो। अगर अरब वाले इस पर गालिब आ गए तो तुम्हारी मुराद भी पूरी हो जाएगी और अगर वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानकर इसके पैरों बन गए तो ये भी तुम्हारी लिए फ़ख्र और इज़्ज़त की बात होगी। इसलिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरैश में से है। ये सुनकर इन लोगों ने कहा, खुदा की कसम अबू वलीद, इसने अपनी गुफ्तगू से तुम पर भी जादू कर दिए। अतबा ने कहा, मेरी इस मामले में यही राय है, अब आगे जो तुम्हारा जी चाहे करो।
قریش جہاں کہیں بھی کسی قاری کو قرآن پاک پڑھتے ہوئے دیکھتے تھے تو اس کو ستاتے تھے اور اس کا مذاق اڑاتے تھے۔ کسی نمازی کو نماز پڑھتے دیکھتے تو اس پر قہقہ لگاتے اور آوازیں کستے، اور یہ سب کچھ اس لیے کرتے تھے کہ تاکہ مسلمانوں سے اپنی دشمن نکال لیں اور انہیں مرعوب کر سکیں۔ حالانکہ دل سے وہ لوگ یہی چاہتے تھے کہ جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اور راتوں کو آپ کے ساتھی جو عبادتیں کرتے ہیں ان کو سمجھے۔ مسلمان یہ کرتے تھے کہ جب ان کا قرآن پاک پڑھنے کو دل چاہتا تو وہ چھپ کر اور خفیہ طریقے سے پڑھتے، اگر آیتیں حفظ کرنا چاہتے تو چھپ کر کرتے۔ اسی وجہ سے ایک روز بعض صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا خدا کی قسم، قریش نے آج تک بھی یہ قرآن نہیں سنا اور نہ اس کی خوبصورتی اور ہیبت ان کے کانوں تک پہنچی ہے۔ کیا کوئی ایسا ہے جو قریش کو قرآن سنا سکے؟ یہ سن کر حضرت عبداللہ ابن مسعود اٹھے۔ یہ شروع میں ہی مسلمان ہو گئے تھے۔ انہوں نے کہا میں سناؤں گا۔ صحابہ نے کہا نہیں عبداللہ، ہمیں تمہاری جان کا خطرہ ہے۔ ہم ایسا آدمی چاہتے ہیں جس کا خاندان بڑا ہو اور اس کے رشتہ دار زیادہ ہوں، تاکہ اگر قریش والے اس کے ساتھ کوئی برائی کرنا چاہے تو وہ اس کی حمایت کو بھی آ سکیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ تم اس کی پرواہ نہ کرو، خدا میرے مددگار ہیں۔ اگلے دن حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور جہاں قریش بیٹھے ہوئے تھے وہاں ایسے ہی جگہ کھڑے ہوئے جہاں سے سب ان کی آواز سن سکے، اور اس کے بعد انہوں نے بلند آواز سے سورہ رحمان پڑھنی شروع کی۔ تمام لوگ ایک دم ان کی طرف متوجہ ہو گئے اور ایک نے دوسرے سے پوچھنا شروع کیا ابن مسعود کیا کہہ رہا ہے؟ کچھ لوگوں نے بتلایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کتاب لے کر آئے ہیں یہ اسی کا کچھ حصہ پڑھ رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی ایک دم لوگ بگڑ اٹھے اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کی طرف دوڑے اور انہیں مارنا شروع کیا۔ مشرک ان کے چہرے پر تھپڑ مارتے جاتے تھے اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ اونچی آواز سے مسلسل پڑھتے جاتے تھے۔ وہ مار کھا رہے تھے لیکن اپنی تکلیف سے بالکل بے پرواہ تھے، یہاں تک کہ جتنی آیتیں وہ پڑھنا چاہتے تھے وہ پوری ہو گئی۔ چنانچہ وہ اپنے ساتھیوں کے پاس واپس آ گئے، مگر اس حال میں کہ ان کا چہرہ خون سے لبریز ہو رہا تھا۔ صحابہ نے ان سے کہا ابن مسعود ہم اسی لیے ڈرتے تھے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے کہا خدا کے دشمن یہی کر سکتے ہیں، لیکن مجھے سے کوئی پرواہ نہیں، اگر آپ لوگ چاہیں تو میں کل کو پھر اسی طرح جا سکتا ہوں۔ صحابہ نے کہا نہیں بس کافی ہے، تم انہیں وہ کلام سنا چکے ہو جس کو پسند نہیں کرتے۔ یہی وہ قرآن تھا جس کو کھلا سننے سے مشرکین نفرت کرتے تھے، اور اگر کسی کو اس میں کا ایک حروف بھی پڑھتے ہوئے سن لیتے تو اس کو طرح طرح کی تکلیفیں اور اذیتیں دیتے، لیکن چپکے اور خفیہ طریقے پر اسی قرآن کو ایک دوسرے سے سننے کے لیے وہ بےتاب رہتے تھے۔ ان میں سے ہر شخص کی یہ دلی خواہش تھی کہ وہ اس کلام کو سنے اور سمجھے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، اور جو ہر قسم کی شاعری، باخوم اور جادوگری سے برتر اور بلند ہے۔ چنانچہ جب راتوں کا اندھیرا پھیل جاتا تھا تو سردار ان قریش ایک دوسرے سے چھپ کر خاموشی کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان کے پاس آ جاتے تھے اور چپکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھتے ہوئے سنا کرتے تھے۔ رات کے پرسکون ماحول اور سناٹے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں مشغول ہوتے اور اپنی دلکش آواز میں قرآن پاک پڑھتے ہوتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خوبصورت انداز میں آیتوں کو لوٹاتے اور بار بار پڑھتے، اور باہر قریش کے لوگ چھپے ہوئے سنتے رہتے، یہاں تک کہ جب صبح قریب ہوتی تو وہ لوگ جدھر سے آتے تھے لوٹ جاتے تھے، لیکن اس احتیاط کے ساتھ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا کوئی دوسرا انہیں دیکھ سکے نہ پہچان سکے۔ اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ کفار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر حسد پرخاش رکھتے تھے۔ لوگوں کو اس بات کا پوری طرح اندازہ ہو گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، سچائی پر ہے، اور حقیقت میں آپ خدا کے رسول ہیں جن کے پاس خدا آسمان سے وحی نازل فرماتا ہے۔ لیکن شیطان نے انہیں ایسا مغرور بنا رکھا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف حسد اور جلن میں ان کے سینے کباب
ہو رہے تھے اور وہ اندھے بنے ہوئے تھے۔ وہ لوگ اس فراق اور آرزو میں تھے کہ جو برتری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوئی ہے وہی ان کو بھی حاصل ہو جائے، اور آپ کی طرح ان پر بھی کوئی کتاب نازل ہو تاکہ عبدالمطلب کی اولاد میں اور ان میں نبی اور غیر نبی کے اعزاز کا فرق باقی نہ رہے۔ اس قسم کے لوگوں میں سب سے زیادہ پیش ولید ابن مغیرہ تھا۔ وہ کہا کرتا تھا کہ میرے اور ابو مسعود عمر بن امیر ثقفی کے بجائے وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوگی، حالانکہ مکے جیسے شہر میں یہ سردار قریش ہوں اور طائف جیسے شہر میں ابو مسعود سردار ثقیف ہے۔ ان دو زبردست شہروں کے ہی دو زبردست قبیلے ہیں۔ تعجب ہے کہ مشرکین خدا کی رحمت اور فضل کو بھی تقسیم کرنا چاہتے تھے۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔